لطفلان إلى إلى يعني أطفال. إلى الأطفال ليس. لا. الشيخ لا سعيد يا سعيد أطفال. سعيد أين تذهب عمر رضي الله تعالى عنه؟ عمر الشيخ حضرة عمر رضي الله تعالى عنه أذهب في الطريق. سائرا في يذهب في الطريق. يذهب في الطريق. سائر في الطريق ما شاء الله. ولي الرحمن ولي الرحمن ولي جی الرحمن استاد جی. اچھا جی اچھا ماں اسم الصبی بچے کا نام کیا تھا؟ اسم کی ولی الرحمن. ماشاء اللہ اسم کا ولی الرحمن ماشاء اللہ آپ کا نام ہے ولی الرحمن اچھا ماشاء اللہ اچھی بات لماذا تحیر عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ من الطفل عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس بچے سے کیوں اتنے حیران ہو گئے؟ نظام الدین صاحب يا سيدي فسر عمر رضي الله تعالى من شجاعة الغلام وذكائه وحسن جوابه. ماشاء اللہ ماشاء اللہ شکرا محسن محمود نعم يا أستاذ. هناك الطلاب ماذا يفعلون إذا رأى عمر بن الخطاب رضي الله الطلاب ما فهمت ما تقول. إذا رأى عمر رضي الله إلى الأطفال ماذا يفعلون؟ هم يلعبون في الطريق. ما شاء الله كل الطلاب يحربون أم لا؟ محمد علی تمام بھاگ گئے تھے یا کوئی باقی بھی رہا تھا؟ محمد علی جی بچے استاد. سارے کوئی باقی بھی رہا تھا؟ جی عبد الرحمن حیدر هل بقي شيء أم لا؟ جی حضرت. هل بقي من الطلاب أم لا؟ یعنی الفال بچوں میں سے کوئی باقی رہا یا سارے بھاگ گئے؟ جیسے ایک بچہ رہ گیا تھا. ليخ بالعربية ليس الأردية یہ جواب آپ عربی کی کلاس تو عربی میں جواب دینا چاہیے نا آپ. کیوں عبد الرحمن حیدر صاحب جی جی حضرت انشاءاللہ کوشش آپ کریں. بے شک بقیہ واحد بقیہ الطفل ایک باقی رہ گیا بقیہ الطفل واحد ایک باقی رہ گیا آسان جواب. الشیخ نور الامین انت بین بالعربی هذا الجواب. جی حضرت سمجھنی بين هذا السؤال إذا رأى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى إلى أطفال كانوا يعني كل الطلاب يحربون أم لا؟ وہ سارے کے سارے طالب علم جو ہوتے ہیں وہ بچے بھاگ گئے تھے کوئی باقی بھی رہا؟ جی ایک بچہ حضرت ایک بچہ يا باقی سيدي رہا تھا. يا سيدي كل فأجابي هل أجابي نعم تجب أطفالا هربوا إلا صبيا منهم بقي مكانه. ما شاء الله أحسن جزاكم الله أحسن جواب. محسن میں سب کتاب نکالیں گے جی نکالیں گے کتاب تھوڑی سی پڑھ. جلیل قریشی صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ محمد جلیل قریشی صاحب السلام علیکم استاد جی. الحمدللہ وعلیکم السلام آپ کی ورحمۃ دعا. اللہ.
चलो आज पहला दिन है क्लास में। हाँ जी हाँ जी, तो अल्लाह उम्मीद आपको है बड़ा आप ख्याल खैरियत से होंगे। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आपको बड़ा याद किया हमने माशाल्लाह, क्लास। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं बस अपनी कोताही कमी के गैर हाजिर रहा, इंशाल्लाह हाजिर हूँगा आइंदा। आप तो माशाल्लाह बड़े काम में लगे हुए थे, वो जो इज्तिमा होगा अपना ना जी जी, इस्लामाबाद वाला। अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लामाबाद का ना। हाँ, खैर ऑफिस से हो बिल्कुल गया। बिल्कुल। जी बिल्कुल, बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह, खूब रात को बारिश हुई हाँ जी और आंधी तूफान, जो बाकी बाहर थे हजरात वो सारे अंदर आ गए 1-1:30 बजे बारिश में। और फिर ये इज्तिमा पे बारिश जो है, मेरे ख्याल में ये एक मुस्तकिल आजमाइश अमल हो गया, आजमाइश हो गई है। तो आजमाइश है। ज्यादा हाँ, सवाब के लिए अल्लाह ताला जो है ना बरहन रहमत अता कर देते हैं। ईमान वालों को परख के ईमान वाले साबित करना है, तो उसके लिए अभी जोड़ में थे रायगढ़, जिस ना जोड़ होता है उसमें इतनी बारिश आई, तो 2-3 दफा में आना जाना पड़ गया। तो हमें नमाज अच्छा, भी, बल्कि एक दिन तो हमें नमाज भी ईंटों के ऊपर पड़ी, नीचे नमाज पढ़ने के दिन भी नहीं बची, इतनी बारिश आई। सही है, अभी हमारा जोड़ था 3 दिन का, उसमें भी बारिश है वो, लेकिन हमारा था मरकज में, और इस वजह से फिर वो परेशानी तो नहीं आई। अल्लाह आसानी फरमाए, अल्लाह मोहम्मद के हाल पर रहम फरमाए। ये बहुत बड़ा काम है यार, दावत वाला काम, उम्मुल हसनात, इससे अच्छा कोई काम नहीं है माशाल्लाह, बहुत प्यारा काम है। जी निकाल। तो सही सफा नंबर क्या है? सफा नंबर तो याद नहीं है, वो सबक मेरा ख्याल है गालबन 162 162। 162 162। अच्छा उस्ताद जी, हम कभी अपनी जमात बनाएंगे इंशाल्लाह। हाँ इंशाल्लाह रोज़े इंशाल्लाह। की। हाँ इंशाल्लाह अल्लाह से। रोजा उस्ताद लगाया मोहतरम, करो, वैसे जो पढ़े उसका तर्जुम माइक पे ऑन। लोग खरज उस्ताद लिनज़ाहत, उस्ताद साहब सैर के लिए बाहर निकले। फरआ तलामीज़हु, बस उन्होंने अपने शागिर्दों को देखा। यलअबून फिल मैदान, मैदान में खेल रहे थे। रआहुम यलअबून बेअदबिन, उनको देखा कि वो अदब के साथ खेल रहे हैं। ला युखासिमूना वला यश्तम यश्तम, ये सही नजर नहीं आ रहा। यश्तमर यश्तमुरना, हाँ, बस वला यश यश्तमून, यश तामिरून नहीं, यश्तमिर यश्तमून, यश्तमुरना लिखा हुआ है, पता नहीं। किताब में यश्तमूना यश्तमून है। अच्छा, यश्तमूना यश्तमुना वला यश्तमुना वला यस्खबूना, बल यख्तरिमु बादहुम बादा, वो ना आपस में झगड़ रहे थे, ना वो मतलब हाथापाई कर रहे थे, और ना वो मतलब यस खबून, पता नहीं क्या मना होता है। असल में ना झगड़ रहे थे, ना वो किसी को गाली दे रहे थे वाला, ना वो चीख रहे थे, ठीक है। हाँ, हाँ, हाँ। बल तामिरून बल बाज़ हम, बल्कि बल्कि वो एक दूसरे एक का दूसरे का बल्कि एक दूसरे का एहतराम कर रहे थे। फरह बिहिम, बस वो बड़े खुश हुए उनसे। फलम राव उस्तादहुम, जब आवाज उन्होंने नहीं आ अपने रही। आवाज आ रही बेटा। जब फरह बिहिम, वो यानी उस्ताद साहब जो है वो उनसे बड़े खुश हुए। फलम राव उस्तादहुम, जब उन्होंने अपने उस्ताद साहब को देखा। तरकुल लाइब, उन्होंने खेल छोड़ दिया। वजाऊ वजाऊ इलैहि, और अपने उस्ताद साहब की तरफ हाजिर हुए, यानी आए। इसका वसल्लम अलैहि, तर्जमा ये करेंगे कि वो अपने उस्ताद के पास आ गए, पास आएंगे तर्जमा करेंगे, ठीक है, इले जी तरफ नहीं करेंगे। जी जी, अपने अपने उस्ताद साहब के पास आ गए। वसल्लम अलैहि, और उनको सलाम किया। माशाल्लाह। फरद्दा अलैहिमुस्सलाम,
اور انہوں نے سلام کا یعنی جو استاد صاحب تھے ان کو سلام کا جواب دیا، ودعا لهم، اور ان کے لیے دعا کی۔ ماشاء اللہ۔ غیر الافعال الاتیہ غیر الى الافعال الافعال، العاطیہ الى ہاں الافعال المؤنثہ۔ جی آواز نہیں آ رہی تھی درجہ ساتھی کو۔ جی جی ٹھیک ہے۔ جاری استاد جی آواز تو آ رہی ہے۔ جی جی بول رہے ہیں خراجہ رعا فارغ۔ جی یہ اور ساری کوئی پڑھ لیں ذرا۔ ہاں تو یہ کہتے کہ جو اس کا ترجمہ کریں غیر یا غیر افعال آتیہ الافعال المؤنثہ، یہ جو فعل آئے نا ان کو مؤنث میں بدلنا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے مثال تو خراجہ سے خراجت، رعا سے رات، فارحہ سے فارحت، سلامہ سلامت، دعا سے دعات، یخاسم سے تخاسم، یردو سے ترد، یشتم سے تشتم، اور یسخب سے تسخب، اور یحترم سے یحترم۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو الفاظ انہوں نے دیے تھے مذکر کے استعمال ہوئے تھے، غیر افعال آتیہ الی افعال مؤنثہ، کہ ان الفاظ کو آپ مؤنث الفاظ میں لے کر آئیں۔ جی نور الامین صاحب یا کوئی ساتھی اس کو پڑھے، یہ خراجہ کو خراجت بنانا ہے، را کو یعنی اب یہ مذکر ہیں، ان کو مؤنث میں کنورٹ کرنا ہے، کوئی کرے ساتھی، کوئی ساتھی کرے۔ جی خرجہ خرجت، رآ رأت یا رأیتا ہوگا حضرت، نہیں رأت، مؤنث اور فرحہ فرحت، سلمت دعت، تخاسم ترد، تشتم تزخب اور تحترم۔ الگ ترجمہ۔ جی معانی الکلمات، شجاعت بادری، ذات یومن ایک دن، اخاف ڈرتا ہوں، اخاف ویسے میں ڈرتا ہوں نا، ہربو بھاگ گئے، ہونا ہونا و ہونا کا ادھر ادھر، ذنبن گناہ جرم، یخاصمون جگڑتے ہیں، دعا انہوں نے دعا دی، بقیہ مکانہ اپنی جگہ کھڑا رہا، کان سائرن چل رہے تھے، وسعو وسعو کشادہ کرتا ہوں، مقبلن علیہم ان کی طرف آ رہے تھے، یش یشتمون گالی دیتے ہیں، او وسیع، او وسیع، یہ سمجھ نہیں آ رہی اس کی، یشتمون گالی دیتے ہیں، یزخبون شور کرتے ہیں، یردو جواب دیتے ہیں یا لوٹاتے ہیں۔ جو دیتا ہے۔ ظفر اقبال صاحب چائے چائے پی رہے ہیں اکیلے اکیلے آپ اللہ کے بندے۔ ہمیں تو نہ جلائیں آپ ایسے ہے۔ بڑے زیرک آدمی ہیں آپ ہیں جی۔ چلے ماشاء اللہ، اللہ آپ کو ذائقہ خیر دے۔ وہ آپ سر سر کر رہے تھے مجھے اسی